السلام علیکم سارا سے پہلے بھی میں اپنے چیف گیسٹ غلام مصطفی صاحب چیف سیکرٹری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج کل کے حالات میں جس قسم کے ایران اور دوسرے مسائل ہیں اسے ٹائم کر کے لیے اپنی کمٹمنٹ ان کو لینگویجز ریسرچ اسکالرشپ کے کمٹمنٹ کے نام تشریف میں سارے سے پہلے میں طور پر شکر گزار ہوں سیکنڈلی میں اس سارے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو بعض ملک میں تشریف گئے ہیں دوسرے صوبے سے تشریف گئے ہیں دوسرے شہروں سے سفر کر کے اس عالمی کانفرنس میں شامل ہو گئے اس کے علاوہ اس کانفرنس کے نکال جنہوں لوگوں نے دن رات محنت کی ہے ساری ٹیم ہے جن کو بہت جس کے زیادہ صاحب ڈاکٹر اپنا سلام الدین بہت دوسرے دوست جنہوں نے پورا ٹیم بعد انویٹیشن کارڈ کی انہوں نے نام موجود ہے انہوں نے ان تک کاوش کے نام یہ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے نال ہی نال میں ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں خراج تحسین انہوں لوگوں انہیں شخصیات کی جنہوں نے کہ نام ہے اور وجود اس دن جو ہے پرورش ایک بہت بڑا کردار ادا کیا اس قدرتی طور پہ جناب خدائی مشروان جی اس کانفرنس پر تشریف لیا سن لیکن اج سارے درمیان موجود تھے وہ اللہ کے درگاہ چلے گئے لیکن اپنے پیچھے علم دا ہندکو دا ایک بہت بڑا خزانہ چھوڑ دیا اتنی بڑی ریسورس اتنی بڑی ایکسپرٹیز اس لینگویج کوئی بڑی مشکل نہ تھا دیش کے ایک فور کنٹریبیوشن کر گیا خدا کو جنت بڑا دے لیکن میں سمجھتا کہ ہندکو لینگویج اس دن انہوں نے کنٹریبیوشن کے بغیر اتنی درخیز سے اتنی رچ نہ ہوگی جس طرح کے وہ کر رہے ہیں انہوں نے بعد میں سمجھتا کہ ڈاکٹر بزرگ پر بزرگ روان صاحب جہے گندارا جی کو بہت سے شروع سی یو اے روان ہے انہوں نے بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے انہوں نے سروسز انہوں نے علم انہوں نے تحقیق انہوں نے اسکالرشپ انہوں نے اخلاق وہ ہمیشہ لوگوں کے دل جان کی ساری رہے گا ان کو گور کو اس مقام تک پہنچانے انہوں نے بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے اس کے بعد میں اپنے دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ میں اپنے زمانے میں چیف سیکرٹری نے تھوڑی بہت ہمدرد کنٹریبیوشن کی تھی اس کی ریکگنیشن میں نے ان کو گور کا چیئرمین منتخب کیا میں اس واسطے بہت زیادہ مشکور بھی ہوں میرے واسطے بہت بڑا آنر ہے میں اس موقع پہ جتنے بھی بڑے اسکالر لنگوسٹ پروفیسر اہل علم موجود تھے میں اپنے آپ کو بڑا کم تھا سمجھتا لیکن میرے واسطے یہ باعث خطر ہے کہ میں انہوں نے پہچان دے دیا ہے انہوں نے جو ہے میں اس کانفرنس جو ہے کرنے کے خراج تحسین پیش کروں گردھارا ہندکو بورڈ کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ ہمارے سامنے ہے 1993 کا انتقال ہوا اس کے بعد میرے دوست والنٹیئرس بیسس پہ کام کرتے رہے کنٹریبیوشن کرتے رہے پیسے بھی ٹائم بھی دن رات محنت بھی اس کی وجہ سے 40 سے زیادہ کتاب یہ پبلش کر چکے ہیں انٹرنیشنل کانفرنس کر چکے ہیں سماجی مختلف خدمات انجام دے چکے ہیں اس کتابوں میں جو کچھ اس کے بار دے رہے ہیں وہ ایک جھلک ہے کہ ہندکو بورڈ کوئی لینگویج کی ڈسکریمنیشن نہیں کرتا ہندکو لینگویج واسطے یہ بہت بڑا ایک ادارہ طور پہ کام کر رہے ہیں لیکن ساتھ اردو انگلش جہاں لوکل ٹیلنٹ ہے وہ سارے لوگ انکریج کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ سارے سوئی زمین کتنی زرخیز ہے اس وجہ سے انہوں نے قرآن پاک کے ترجمے انگلش لینگویج کی کتاباں اردو کے سارے جو پبلش کیتے ہیں جو بڑے سامنے ہیں میں سمجھتا کہ نارا ہندکو بورڈ جس طریقے نہ
سیلفلیس جنرل خدمت کر رہے ہیں کہ بغیر آفیشیل پوزیشن کے وہ لوگوں کی آپ کی کنٹریبیوشن لوگوں کی آپ کی جو ہے قربانی وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا احساس ہے اس کو بول رہا کہ اس وجہ سے میں نے ایکسیپٹ کی تھی کہ انہیں دوستوں مل کے کام کرنے کا ایک موقع ہے ایک خدمت کرنے کا موقع ہے اس موقع پہ میں سمجھتا کہ صوبائی حکومت نے جس طرح فیاضانہ طریقے اس کانفرنس دینے کا واسطے کنٹریبیوشن 20 لاکھ وہ ایک ریکارڈ اس کا کریڈٹ میں سمجھتا ہوں کہ صوبائی حکومت چیف منسٹر آخر شاہ صاحب جو ہے جنہوں نے پوری محنت اپنی جو ہے نا بے لوس جو ہے نا خبر کا گزارا کرتا ہے کہ جی اتنی امپورٹنٹ لینگویج ہے اس صوبے کی اس کی انکریجمنٹ واسطے اس کی سپورٹ اسی انہوں نے بڑے شکر گزار بہت زیادہ جو ہے یہ انپریسیڈنٹڈ ہے کدی اتنا جنرس بھی نہیں ہوا کہ سارے سارے اس صوبائی حکومت کا سارے چیف سیکرٹری کے چیف منسٹر کی خدمات کنارا ہندکو بورڈ مختلف قسم کے ریسرچ پبلشنگ چیزاں کر رہے ہیں کہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ مختلف زبانوں کا انٹیگریشن مختلف کلچر کا مختلف لوگوں کی انٹیگریشن بہت بڑا رول یہ این جی او نان گورنمنٹ آرگنائزیشن کر رہی ہے تو اس ٹائم ایک جگہ کیا سی کہ پھول کرونے کے لیے دھاگے کی ضرورت ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ کردار ہے کو وہ خود آ گئے جو مختلف خدا نکر ہو کے جیسے بہت بڑے بڑے لوگ نہیں سیاسی دوسرے ایک پیور
ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਅਸਬੀ ਦੇ ਰਿਸਰਚ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਹੈ ਰਿਸਰਚ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਉਹ ਕਵਰੇਜ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਸਿਹਤ ਇਸ ਸੂਬੇ ਲਰਨਿੰਗ ਉਹ ਪ੍ਰਮੋਟ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਰਾਜ ਪੈਸੇ ਆਖਿਰ ਤਹਿਕੀਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ।